जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो और नई खबर के साथ नई मशरफ भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर है। आज आपको पता है कि नदीम अफजल चांद पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा और कभी इमरान खान के भी बड़े करीबी थे, और बल्कि वज़ीर आज़म थे जब इमरान खान, तो वो उनके तर्जुमान रहे, मामले खसूसी रहे, काबीना का हिस्सा रहे। तो उन्होंने बड़ी अहम बात की, और वही बात जो कि हाफ़िज़ हम्दुल्लाह ने चंद रोज़ पहले की और बहुत सारे लोग कर रहे हैं, उससे मिलती जुलती बात उन्होंने की। अब ज़ाहिर है जितनी को वो खुल के बात कर सकते थे उतनी तो की है, क्योंकि पीपल्स पार्टी का तो इस वक्त मौक़िफ़ और तरह का है। तो उन्होंने कहा है कि उन्हें लगता है कि खान साहब जो हैं वो, उन्हें हौसला मिल रहा है कहीं से। और एक तो उन्होंने कहा इलेक्शन में उन्हें मिल जाता है, इलेक्शन से उनकी मुराद है, ज़ाहिर है वो जिस तरह मुश्किल हालात में उन्हें वोट शोट पड़े, और ज़ाहिर है उनकी सीटें ज़्यादा हुई पीटीआई की। और दूसरा उन्होंने कहा कि कोई और तरीक़ों से भी उनकी हौसला अफ़ज़ाई जो है वो हो रही है, और ये भी कहा कि इनकलाब जो है उसके पीछे कोई राइटर होता है, तो ये भी इसका भी कुछ है। तो ठीक है, उन्होंने थोड़ा-सा अपनी वो ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी में हैं तो उसके हिसाब से बात की, लेकिन बहरहाल सीधी बात तो ये है, और बहुत सारे लोगों को ये लगने लगा है। लेकिन बहरहाल पैरेलल चीज़ें चलती हैं। दूसरी जानिब दूसरा पहलू भी है, जिसमें उनका एक पुराना केस जो है वो 1 साल बाद दोबारा टेरियान वाला केस जो है वो उस पे वो दोबारा शुरू हो गया मामला। तो ये चीज़ें तो पिछली वीडियो में भी हम साथ-साथ आपको बताते रहे कि ये दोनों चीज़ें चल रही हैं। अब ज़ाहिर है कोई उस तरह बातचीत डायरेक्टली या वो तो अभी उस तरह नहीं है, और फिर सियासी रहनुमाओं से अभी तक खान साहब राज़ी नहीं हैं करने से, बात करने पे, क्योंकि सियासी रहनुमाओं से मुराद तो यही है जो हुकूमत की जमातें हैं। तो दूसरे फिर जानिब से उन्हें वैसे वो ऑन रिकॉर्ड है कि वो नहीं बात नहीं करना चाहते। तो अब फिर वो जो एक जिस तरफ ये इशारे कर रहे हैं कि कोई अंदर खाते या कोई ऐसी चीज़ें हैं, तो वो फिर दोनों उसके पहलू हैं, वो साथ-साथ चल रहे हैं। अगर कोई बेहतरी की तरफ थोड़ा-सा बात चलती, ये पिछले 1-2 सालों से ऐसे ही चल रहा है। लेकिन बहरहाल कुछ आसार तो ऐसे इशारे, निशानियाँ तो हमें पिछले कुछ दिनों में समझ आई है कि वो बेहतरी की तरफ जाते हैं। लेकिन दूसरी चीज़ भी साथ-साथ चलती रहती है, और ये अपने ज़हन में रखना है। दूसरी बात बड़ी अहम उन्होंने ये की चंद साहब ने, कि वो क्योंकि एक बड़े काश्तकार भी हैं, तो किसान के तौर पे उन्होंने कहा है कि वो ये जो गंदम का इतना बड़ा स्कैंडल, बड़ा डाका जो है, उसको वो नैब या अदालत में लेकर जाएंगे, और कोई ड्राफ्ट उन्होंने तैयार कर लिया है। और उन्होंने बिल्कुल ऐलान किया, और उन्होंने कहा कि ये क्योंकि इसमें बड़े-बड़े जो हैं वो बासर लोग शामिल हैं, जिनमें टेक्नोक्रेट्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, तो इसलिए इसको दबाने की भी कोशिश हो रही है, लेकिन इसको दबाया नहीं जा सकेगा, और वो इसको दबाने नहीं देंगे, ये चंद साहब ने ऐलान किया। और उन्होंने कहा कि अगर तो ये सियासतदान होता तो आज तक, अभी तक उसके गले तक पहुंच जाते, लेकिन क्योंकि यहाँ पर तो जो है वो ब्यूरोक्रेसी और इस तरह टेक्नोक्रेट्स ये सब हैं, यानी टेक्नोक्रेट्स से मुराद निगरान हुकूमत है उनकी, तो इसलिए इनको पूरी कोशिश हो रही है, और मौजूदा हुकूमत कर रही है बचाने की। और इंक्वायरी ये जो हो रही है तो एक लॉलीपॉप है, इसका कोई वो नहीं है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि इसको हम दबने नहीं देंगे, और मामला जो है वो इसको आगे लेकर चलेंगे। और इसके अलावा आप देखें कि जो अब कुछ मामला तभी आज राना सनाउल्लाह साहब ने, जो सुप्रीम कोर्ट वाला मामला चल रहा है, उसमें बल्कि गुज़श्ता रोज़ भी और आज भी उन्होंने जो बात की मीडिया टॉक के दौरान, कि कुछ हो सकता है कोई बेहतरी की तरफ और कोई दरमियानी रास्ता निकले, कोई जो है, ये उनका दावा है कि कोई ऐसा शख्स हो, जो शायद वो अटॉर्नी जनरल या कोई भी किसी के ज़रिए वो मामला जो है वो सुलह सफाई या बेहतरी की तरफ जाए। तो ये अब उनका कहना है, लेकिन बहरहाल अभी तो देखते हैं कि इसको कैसे आगे, अभी तो मामला अभी कुछ दिन पड़ गए हैं। लेकिन एक और हमें ये पता चला है कि ये जो दोबारा हम गंदम की अगर बात मुझे याद आ गई, एक चीज़ रह गई थी, वो कोई बात कुछ लोगों का दावा है, कहना है कि
ہو سکتا ہے کہ اس پر کیونکہ ایک کسان تنظیمیں، پھر یہ اس طرح کے جو پولیٹیشنز ہیں سب وہ کہہ رہے ہیں، اور کچھ درخواستیں بھی گئی ہیں جیسے نیب اور یہ عدالتوں میں بھی لوگوں نے ایسی درخواستیں کی ہیں، پٹیشنز کہ اس کی انکوائری یا پتہ لگے، یہ ہو وہ ہو، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ ایک ہی دفعہ کوئی اس میں بھی کوئی سپریم کورٹ نوٹس لے لے، یا کیونکہ نوٹس لینے کی بھی بہت زیادہ ڈیمانڈز ہو رہی ہے کسان تنظیموں کی جانب سے گندم کے اسکینڈل پر، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ بہرحال یہ ان کا اختیار ہے، لیکن یہ میں آپ کو تو کوئی یہ تجزیہ نہیں ہے، یہ ایک انتہائی جو کہہ لیں متعلقہ بندہ ہے اس سارے بحران میں، ان کا کہنا ہے کہ شاید یہ ہو جائے، اور ان کے پاس کوئی انفارمیشن تھی اس حوالے سے، لیکن بہرحال ہم اس کا انتظار کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ کہاں تک جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ جو پھر جو دوبارہ پی ٹی آئی کی بات کریں، جو معاملات ہو گئے ہیں، تو وہ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ یہ جو نشان ہے پی ٹی آئی کا، یہ بلے کا، جو ظاہر ہے اب الیکشنز میں نہیں تھا، شاید اس کے لیے بھی اب دوبارہ کوئی ایسی موو کوئی چلے، ریویو پٹیشن یا اس طرح عدالت کے ذریعے، تو کچھ اس میں بھی کچھ پی ٹی آئی کے لوگوں کا دعویٰ ہے انہیں کہ جیسے کوئی لگتا ہے کہ یہ شاید انہیں دوبارہ وہ جائیں گے ریویو میں تو مل جائے گا، ایسی کچھ اطلاعات بھی ہیں جو پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا دعویٰ ہے کہ انہیں شاید وہ نشان بھی دوبارہ مل سکتا ہے، مل جائے کوئی ایسی، یعنی یہ بھی کوئی انفارمیشن ٹائپ بات کرتے ہیں، لیکن بہرحال ابھی قبل از وقت ہے، دیکھتے ہیں، کیونکہ ایک فیصلہ تو بہرحال آ چکا ہے، لیکن ایک ریویو کا ان کے پاس ہے آپشن۔ اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ یہ جو معاملات ہیں پی ٹی آئی کے اس وقت اندر کے اپنے ان کے وہ کوشش بڑی کرتے ہیں کہ سیٹل کریں، لیکن وہ میرا خیال ہے کچھ لوگوں کے وہ شاید عادت ہے کہ مزید اس کو پھر بگاڑ دیتے ہیں، کبھی ایک سائیڈ پہ وہ اب دو گروپس ہیں ظاہر ہے نظر آ رہے ہیں، کبھی وہ دوسرا سائیڈ شروع ہو جاتی ہے، اور پھر وہ اپوزیشن کا جو اصل رول ہے وہ کہیں اور چلا جاتا ہے۔ جیسا کہ ایک بات ماننی پڑے گی کہ ان کو گندم سکینڈل پر یہ بالکل یہ کوئی ان کا حال ہی نہیں تھا، یہ اپنے یہ صحیح بلاول بھٹو نے ان کا وہ قومی اسمبلی میں بات کی تھی کہ یہ اپوزیشن ہے، انہوں نے کوئی 2 گھنٹے کی تقریر کرتے ہیں اور یہ گندم، اور اب ان کو یاد آیا آج سے یہ یا کل سے شاید شروع ہوئے ہیں گندم سکینڈل، تو وہ ایسے تو نہیں مزہ آتا، آپ جو ہیں ایشوز پہ بات تو پھر کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے، آپ ساتھ ساتھ اپنا جو آپ کے معاملات ہیں وہ بھی چلائیں۔ اور آخر میں آپ کو پتہ ہے کہ اب میاں صاحب جو ہیں وہ جناب دوبارہ صدر بننے لگے ہیں، اور یہاں پر پھر چند صاحب کی بات یاد آئی ہے کہ ندیم افضل چند کہتے ہیں کہ انہیں بڑا افسوس ہے، غم ہے کہ میاں صاحب کا جو اینڈ ہے وہ اچھا نہیں ہو رہا، یعنی سیاست سے جو ایگزٹ ہے، یعنی سیاست سے وہ جو آخری ان کے ہیں، ان کے بقول چند صاحب کے، وہ کچھ جاندار اور شاندار نہیں ہے۔ ایک ایسے بندے کا جو 3 دفعہ وزیر اعظم رہا ہو، ایک پارٹی کا اتنا وہ، تو اس کا کم از کم اینڈ اچھا ہونا چاہیے، تو یہ ان کا خیال ہے کہ یہ کوئی خالی پارٹی صدر بن کے اور اس سے کوئی نہیں، یہ وزیر اعظم ہی نہیں بن سکے تو ان کا کیا ہے، یہ ایکٹیو نہیں ہے، نہ انہوں نے ہونا ہے۔ تو چند صاحب کا کہنا ہے کہ یہ ان کا جو ہے یہ اب ایم ہی ایک کوشش کریں گے، ناکام ان کا وہ نہیں ہے۔ ویسے آج جو ہے انہیں بھائی صاحب جو پہلے ہی صدر، آپس میں یہ کلیم اللہ سلیم اللہ یہ بڑا کھیلتے ہیں، یہ خاندان کے اندر باہر نہیں دینا کسی نے کچھ۔ اب دیکھیں شہباز شریف پہلے صدر تھے، اب وڈے بھرا نے بننا ہے صدر، تو آج سی ڈبلیو سی ان کی میٹنگ تھی، اور اب کیئر ٹیکر اپنا ظاہر ہے وہ الیکشن کرانے ہیں، تو اس کے لیے جو قائم مقام صدر ہیں وہ پھر شہباز شریف بن گیا، یعنی کوئی قائم مقام بھی نہیں انہوں نے تھلے کسی نے باہر تو بنانا۔ اتنا خوف اور اتنا یہ ہے ان کا، یہ موروثیت کو آخری حد تک ہے کہ آپ اس سے اندازہ کریں کہ وہ چند دنوں کے لیے 28 کو وہ بڑے میاں صاحب نے بن جانا ہے، لیکن پھر اپنا کچھ دنوں کے لیے بھی شہباز شریف کو دوبارہ وہی شہباز شریف صاحب تسی پھر استعفیٰ دے کے تو کی ضرورت سی، تسی کہتے میاں صاحب چلو ایک ہی دفعہ، لیکن وہ اصل میں ان کو اپنا بھی کچھ نظر بھی آتا ہے نا کہ
پنگے لیے ہوئے ہیں وہ پی ٹی آئی سے، جو الیکشن کمیشن میں جماعت کے الیکشن، اور وہ اب تک مسئلہ بنا ہے، تو اب یہ خود بھی بڑے چل رہے ہیں احتیاط سے. تو لیکن یہ چند دنوں کے لیے کسی کو بنا دیتے، کوئی بات نہیں، کوئی پاویں اپنے بہت ہی قریب کوئی پرویز رشید صاحب کو بنا دیتے. لیکن نہیں، وہ گھر سے باہر قائم مقام صدارت بھی نہیں جانی، وہ آپ ہی بننا ہے. تو یہ بھی ایک ان کا ہے پرابلم. حالانکہ اینڈ ہو گیا ہے سیاست کا، یہ اب لوگ اس کو نہیں پسند کرتے. یہ پیپلز پارٹی کا بھی لگتا ہے یہ جو لگے ہوئے ہیں نا، یہ مشکل میں ہی. کچھ لوگ تو دعویٰ کر رہے ہیں کہ آخری ان کی بھی باری ہے. نون لیگ کے تو کافی مسئلہ خراب ہو چکا ہے. تو اب دیکھیں پیپلز پارٹی بھی وہی ڈگر پہ ہے. تو یہ اب آج کی 3-4 چیزیں تھیں آپ سے ڈسکس کرنی تھی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ حاضر ہوگا. تھینک یو.